روشن ریڈی میڈ ڈریسز اینڈ ٹیکسٹائل. یہ آگ جو ہے سو ابھی مغرب کی نماز کے ٹائم پہ ہوئی سو ہے, سب مغرب کی نماز میں تھے, دکان میں کوئی بچے موجود نہیں تھے. اس میں آگ لگی, آگ دھواں کی اس میں لانے کو لگی. جب اس کے بعد جا کے دیکھے تو پوری آگ پھیل چکی تھی اور اس میں 25 لاکھ کے آس پاس مال تھا, 24 چلر کا مال تھا, 25 لاکھ کے قریب قریب اس میں ٹوٹل مال تھا. وہ پورا مال جل کے خاکستر ہو گیا, اس میں کچھ کام میں آنے والی چیز نہیں ہے. اس کے لیے جو ہے سو ہم آپ کو کلیم کرنا چاہ رہے. آپ کا کیا مطالبہ ہے گورنمنٹ سے؟ گورنمنٹ سے آپ گورنمنٹ جو اچھا دیکھے وہ کریں گے. ابھی گورنمنٹ جو چاہے وہ کر سکتی, گورنمنٹ کے اوپر ہی سب ہے. ہمارا تو مال پورا جل گیا نا, ہم تو گورنمنٹ سے ہی لیں گے نا. ہم تو یہ دکان کدھر ہے آپ کی؟ دیوان دیڑی میں سیکنڈ فلور کے اوپر ہے, مدینہ ٹاور میں. مائل خالی کرو ادھر تو پہلے.